अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट सोनिया मुल्तानी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सोनिया मुल्तानी और मेरा फेसबुक पेज सोनी मुल्तानी। नाज़रीन, आज जिस टॉपिक पे मैं बात कर रही हूँ, मुझे समझ नहीं आ रही मैं बात कहाँ से शुरू करूँ और कहाँ पे ख़त्म करूँ। बहैसियत पाकिस्तानी, बहैसियत एक पाकिस्तान की शहरी, आज मैं आप लोगों से कुछ सवाल करना चाहती हूँ और मुझे यकीन है कि जैसे मेरे दीगर व्लॉग्स में आप मेरे हर सवाल का जवाब देते हैं, अपनी राय का इजहार करते हैं, मुझे पूरा यकीन है कि आप मेरे इस व्लॉग में भी मेरा साथ देंगे। नाज़रीन, 2 दिन पहले आपको पता है कि पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा कुछ ऐसा हुआ कि हमारे घरों के ऊपर भी डाका डाला गया और हमारे घर की छत भी हमसे छीनने की कोशिश की गई। जी, ख्वाजा आसिफ साहब की भांजी ने बिल मंजूर करवाया, शिजा फातिमा साहबा ने, कि पाकिस्तान का जिस शहरी का घर हमें पसंद आएगा, कंपनी को, टेलीकम्युनिकेशन कंपनी को, वो जिसका घर पसंद करेंगे वहाँ पे वो अपना टावर लगा सकते हैं। अगर जिस बंदे ने इतराज़ किया तो उसको कड़ी से कड़ी सज़ा मिलेगी हुकूमत की तरफ से। कोई रिलीफ नहीं होगा, बल्कि हुकूमत की तरफ से 5 करोड़ का जुर्माना आयद किया जाएगा कि तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई है कि तुमने एक टेलीकम्युनिकेशन कंपनी को टावर लगाने से मना किया है। तो जनाब, ये सीधा सीधा पहले तो हमें बुज्जी मारें, जिसको गुज्जी मार कहती है ना, अभी वो दी जाती थी हमें, हमारे पर कभी कोई टैक्स, कभी कोई टैक्स, गोबर टैक्स, फूसी टैक्स, टट्टी टैक्स, यूरन टैक्स और कभी क्या टैक्स। जी, अब 10 करोड़ इनके सिर्फ चाय बिस्किट के हैं, जो असम्बली में वजूरा खाएंगे वो अपने पल्ले से नहीं खाएंगे, उसका टैक्स भी हमने देना है। इनके जहाज के उड़ने का टैक्स, इनके जहाज खरीदने का टैक्स, इनके जहाज लथने का टैक्स, इनके जहाज को जहाँ जहाँ जाना हो उसका टैक्स। और ये बाकू में जाके वहाँ पे ये देखेंगे तंदूर पे रोटी कैसे लगती है, तंदूर किस तरह जलता है, वहाँ के जी बेसन वाले पकोड़े कैसे खाए जाते हैं, बैंगन कैसे पकता है और वहाँ पे करेले कैसे पकते हैं, इन्होंने वो देखा, उसका टैक्स ये हम लोगों ने देना है। इनके मेकअप के टैक्स। अब अक्सर जब भी कोई ऐसी बात होती है, जी कहते हैं कि हमने महंगाई कम कर दी, हमने पेट्रोल कम कर दी। पूरी दुनिया का रेट देख लें, पाकिस्तान का देख लें, रेट कम कर दिया है। हमें उस रेट में देना जो खान साहब छोड़ के गए थे, ठीक है ना। हम तब माने कि जी आप लोगों ने हमारे लिए सब कुछ किया। 70 रुपये कम करके आप लोगों ने कौन सा तीर मार दिया है, हम वो भी भर रहे हैं। कभी बिजली का टैक्स है, कभी कौन सा टैक्स है, आपको मैं अभी भी जाके दिखा दूं। गैस नहीं है लेकिन बिल पूरा आ रहा है, ठीक है। 24 घंटे में एक आध दफा गैस आती है, जब लोग सोए होते तब गैस आती है। और पानी का टैक्स, पता नहीं क्या क्या टैक्स बहैसियत पाकिस्तानी शहरी हम दे रहे हैं। इनके अखराजात, इनके बैरून मुल्क दौरे, वो टैक्स। और भले हम एक शहर से कभी दूसरे शहर में ना गए हो, हमने ट्रैवल ना किया हो, हम लोग कभी सऊदीया में नहीं जा सके, अपने माँ बाप को उम्रा ना करा सके, अपने बुजुर्गों को हज ना करा सके, लेकिन इनके सालाना हज उम्रे भी हो रहे हैं। वो कोई अपने पल्ले से तो नहीं हो रहे, सरकारी टैक्स, हमारे पैसों से, हमारे टैक्स से। अब एक वजीर है उज़मा बुखारी साहबा, जब भी ऐसी कोई बात होती है, अभी बात जैसे हमारे पाकिस्तान में आंधी बहुत दूर होती है, थोड़ी सी हल्की हल्की मल्हार होती है तो पहले बिजली बंद कर दी जाती है, ठीक है। तो अभी कोई बात सामने नहीं आई होती, वो पहले ऐलान कर देती है। उन्होंने कहा जी बिजली की लोड शेडिंग कम हो चुकी है, उन्होंने कहा है कि जी अब महंगाई कंट्रोल में आ चुकी है, उन्होंने कहा है कि हमने ये भी कर लिया वो भी कर लिया, क्योंकि कंट्रोल में इसलिए आ चुकी है कि अब आप लोगों के पास पैसा आ गया है, आप लोगों के पास जी सीट है। मैं लोड शेडिंग इसलिए कम होगी क्योंकि आपके घर में अब नहीं होती, क्योंकि आप लोग सीटों पे बैठे हैं, आप लोगों को तो फ्री बिजली मिलती होगी। वो कहते हैं ना कि जब इंसान के पास पैसा हो ना, जब वो एक मिसाल है, जब बंदे के पास पैसा ना हो ना, सस्ती चीज़ भी महंगी लगती है, लेकिन जब पैसा आ जाए तो खुदा की कसम महंगी चीज़ भी सस्ती लगती है। तो इसलिए आप लोगों को अब महंगाई पे पूरा कंट्रोल लग रहा है। वो इसलिए क्योंकि अब आप लोगों के पास आ गए थब्बू पैसा, जो हम लोगों के पास नहीं है, पाकिस्तान के अवाम के पास नहीं है। पाकिस्तान की अवाम रुल रही है, वो मर रहे हैं भूख से, क्योंकि आप लोगों के जेब में फूल हैं। तो आपको लगता है महंगाई भी कम होगी, आप लोगों के घर लाइट नहीं जाती, आप लोगों को लगता है लोड शेडिंग भी कम हो गई है, आप लोगों के ऊपर कोई टैक्स नहीं, आप लोगों को लगता है सत्ते ही खैरान है, लेकिन हमारे ऊपर नहीं है, ठीक है। अब ये जो हमारे ऊपर ये बात की गई, हमारे घरों के ऊपर डाका डालने की बात की गई, उज़मा बुखारी साहबा कुछ कहो, बोल दे क्यों नहीं।
ہم آپ سے جواب چاہتے ہیں، آپ ہر بات پہ اپنا موقف لے کے آتی ہیں۔ شیزہ فاطمہ صاحبہ شازیب خانزادہ کے پروگرام میں کوئی موقف نہیں دے سکی۔ جو بل پاس کرایا ہے چپ کر کے، جیسے گھر کے کسی پچھلی دیوار میں سند ماری جاتی ہے، پاکستانیوں کی دیواروں میں سند ماری گئی، کس سے پوچھ کے ماری گئی؟ کسی پاکستانی سے پوچھا؟ ہمارے پر آپ سورج کا ٹیکس آپ لوگ لگاتے ہو، سانس لینے کا ٹیکس آپ لوگ لگاتے ہو، ٹٹی کا ٹیکس آپ لوگ لگاتے ہو، گوبر کا ٹیکس آپ لوگ لگاتے ہو، پتہ نہیں آپ لوگ گیس چھوڑنے کا ٹیکس بھی آپ لوگ ہم سے لیتے ہو۔ اب رہے کہ یہ صرف گھر کی چھتیں ہی بچی تھی پاکستانی عوام کے پاس، آپ لوگ اس کے اوپر بھی ڈاکہ ڈال رہے ہو۔ آپ لوگ تو ہمیں نیازی سے بچانے کے لیے آئے تھے نا، پچھلی حکومت سے بچانے کے لیے آئے تھے، کیونکہ اس نے مہنگائی کی ہوئی تھی، ہمیں مار رہی تھی وہ حکومت، آپ لوگوں نے ہمیں بچایا۔ آپ لوگ ہمارے بچانے کے لیے آپ لوگ توے گلے میں ڈالتے تھے، روٹیاں گلے میں ڈالتے تھے۔ آپ کہتے تھے کہ جس ملک کا پیٹرول مہنگا ہو جائے سمجھ جاؤ وزیر اعظم چور ہے، آپ لوگ یہ کہتے تھے۔ تو آج جس ملک کی عوام کے ساتھ اتنا ظلم ہو رہا ہو، ہر چیز کا ٹیکس ہے، اور اس کے گھر کی چھت بھی خطرے میں پڑ جائے، اس کے گھر کا جو چھت کا سایہ وہ بھی اس سے چھیننے کے لیے کوشش کی جائے، تو اب بتائیں اس ملک کے وزیر اعظم، حالانکہ وہ بل پاس بھی سنا ہے وزیر اعظم نے خود کیا ہے، اور ان کے نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب نے کیا ہے، شہباز شریف صاحب نے کیا ہے۔ اور آج کی لیٹسٹ خبر جس پہ میں بات کرنا چاہ رہی ہوں جی، ایک کمیٹی بنائی گئی ہے، اور اس کمیٹی میں مین ممبر بھی شیزہ فاطمہ صاحبہ ہیں، اور ان کے اپنے بندے ہی بیٹھے ہیں کہ یہ کیا ہوا ہے، یہ کس چیز کا ٹیکس لگایا ہے، عوام کیوں پٹ رہی ہے؟ مطلب آج سے تو کچھ ایسا کیا ہی نہیں ہے۔ مطلب اس میں یہ اندازہ لگایا جائے گا کہ تھوڑا سا ہاتھ ہولا رکھا جائے یا ہاتھ چھک کے رکھا جائے، یعنی کہ کھچ کے رکھا جائے، ابھی یہ فیصلہ ہونا باقی ہے۔ تو ابھی آپ یہ دیکھیں جتنے ممبران نے بل پاس کیا، رؤف کلاسرا صاحب نے ایک موقف بیان کیا، انہوں نے کہا کہ سب سے پہلا ٹاور بھی خواجہ آصف کے گھر لگنا چاہیے، شیزہ فاطمہ صاحبہ کے گھر لگنا چاہیے، پھر جتنے وزراء نے، جتنے لوگوں نے اسمبلی میں بل پاس کیا ہے ان کے گھروں کے اوپر لگنا چاہیے۔ پتہ تو چلے کہ عوام کے ساتھ ساتھ میں پہلی قربانی ان کی دینی چاہیے، پتہ لگنا چاہیے جس گھر میں یہ رہتے ہیں اس گھر کے اوپر ٹاور لگنا چاہیے، پتہ تو چلے نا کہ واقعی یہ عوام کے ساتھ، اگر عوام کی فلاح و بہبود کے لیے، عوام کی ترقی کے لیے یہ کر رہے ہیں تو پہلا ترقی کا قدم خود اٹھانا چاہیے۔ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو بھی اٹھانا چاہیے، اور اسحاق ڈار صاحب کو بھی اٹھانا چاہیے، اور محترمہ شیزہ فاطمہ صاحبہ کے اوپر ایک مطلب قہر بن کے ٹوٹی ہیں تمام پاکستانی عوام کے لیے، تو ان کے گھر کے اوپر بھی ایک ٹاور لگنا چاہیے، بلکہ سب کمپنیوں کا ٹاور ان کے گھر کے اوپر، ان کے گھر کے ارد گرد 4 چفیر 7 طریقے کا جیسے گول دارا ہوتا ہے پورا حصار ہونا چاہیے۔ پتہ تو لگے نا کہ ان کی سجیشن تھی، ان کا مشورہ تھا، ان کا آئیڈیا تھا، تو سب سے پہلی قربانی یہ دے کے بیٹھی ہیں۔ صرف ان کے باہر نکلنے اور آنے جانے کا راستہ ہونا چاہیے۔ عوام کو نظر تو آئے کہ شیزہ فاطمہ صاحبہ نے پہلی قربانی دی ہے ہماری ترقی کے لیے، اگر یہ ہماری ترقی کے لیے ہو رہا ہے تو ناظرین آج مجھے بہت دکھ ہوا، ہم کون کون سے ٹیکس دیں؟ بندہ مرتا ہے قبر کا ٹیکس، ڈیتھ سرٹیفکیٹ کا ٹیکس، پچھلے دنوں خوشخبری دی ہے بہت بڑی خوشخبری جی، ڈیتھ سرٹیفکیٹ کا ٹیکس جو نا ختم ہو گیا۔ احسان ہے آپ کا، مرنے کے بعد ہمیں سکون ہوگا کہ ہم نے اپنا ثبوت نہیں دیا، ہم مر گئے ہیں۔ میں کہتی اتنا بڑا احسان ہمارے پر لگایا، اس کے بعد کیا کیا؟ ہم سے ہمارے گھر کو چھیننے کی کوشش کی گئی۔ تو یہ وہ حکومت ہے، آپ تو ہمیں بچانے کے لیے آئے تھے نا، ہمیں ترقیاں دینے کے لیے آئے تھے، تو یہ ترقی ہے؟ ہمارا جو چھوٹا گھر ہے، چاہے ہمارا کروڑوں کا ہے یا لاکھ کا ہے یا ککھ کا ہے، ہمارے سروں کی چھت بھی چھیننے کے لیے اب باقی یہی چیز بچی تھی۔ اب صرف یہ جو سانس ہے نا جو ہم لے رہے ہیں، یہ سانس، اس کا ٹیکس باقی بچا، یہ کیا پتہ آپ لوگ کس طریقے سے لیتے ہیں۔ ناظرین اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اگر میں کہیں غلط ہوں تو مجھے بتائیے گا ضرور۔ میں حکومت کے خلاف نہیں ہوں، میں کسی پارٹی کے ساتھ نہیں ہوں، میں یہاں اپنا ایک حق کی بات کر رہی ہوں، ایک بحیثیت پاکستانی شہری، ایک پاکستانی ہونے کے ناطے، اوورآل پاکستانی 25 کروڑ عوام کی آواز جو ایک عام پاکستانی سوچتا ہے، میں نے اس کی بات کی ہے۔ ان لوگوں نے تو وہ بھی ٹیکس لگا دیا جو خدا نے اپنی جاندار چیزوں کے لیے، اپنی مخلوق کے لیے فری میں دیا، سورج، انہوں نے اس پہ بھی ٹیکس لگایا ہے کہ جا یاد کرو بھائی تمہیں اللہ تعالیٰ نے سورج دیتا کیوں ہے، خدا نے ہمیں فری میں دیے، انہوں نے اس پہ بھی ٹیکس لگایا ہے۔ ناظرین اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت، آپ سے ملاقات ہوگی میرے اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں، پاکستان زندہ باد۔